अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जावेद राठौर हाज़िर हूँ। आज की मेरी इस गुफ्तगू के 3 मौज़ूआत हैं। एक बैनुल अक़वामी हालात से, डेवलपमेंट से मुतल्लक़, दूसरा इलाकाई सूरत हाल से इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान, और तीसरा पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के हवाले से आम जो डेवलपमेंट हो रही हैं उनके बारे में मुख्तसरन इज़हार ख्याल करूँगा। अभी अभी आपने सुना होगा कि इसराइल और हमास के दरमियान जो है वो अमन माहिदा तय पा गया है अमेरिका की कोशिशों से और मुसलमान मुल्कों की जो है ब्लेसिंग्स और उनकी शमूलियत से, और दुनिया भर में इसके ऊपर तबसरे और तज्ज़िये हो रहे हैं। और मेरा इसके ऊपर तबसरा और तज्ज़िया यही है कि गांव के अंदर एक वडेरा जो है अपने किसी कमी की खूब पिटाई करता है, उसके घर को तबाह कर देता है और उसकी खूब बेइज्जती करता है, और उसके बाद वो कहता है कि अच्छा मैं आपसे सुलह करता हूँ, और उसके रिश्तेदारों को शामिल करके कहता है कि चलें इसका घर बनाते हैं, तो आप भी साथ दें, आप इसके घर के बनाने में जो ख़र्चा होगा वो ख़र्चा भी आप करें, मैं इसकी जो है वो सरपरस्ती करूँगा, मेरी निगरानी में ये घर बनेगा, कितने पैसे खर्च होंगे, घर कैसे बनेगा और ये घर चलेगा कैसे, ये मेरा काम है, इसमें कोई और मुदाखलत ना करे, ये मैंने चलाना है घर। तो अब वो जो बेचारा गांव का गरीब आदमी या कमी आदमी है या कमज़ोर आदमी है, तो अब वो मजबूरन सुलह करेगा ना, उसके अलावा तो उसके पास चारा नहीं है ना, चूँकि उसने सांस लेना है। बाकी तो उससे उसकी इज़्ज़त, उसका माल, उसकी दौलत सब कुछ छिन गया, सिर्फ उसके पास सांस ले रहा है वो अभी। तो वो अपनी सांस के बदले जो है वो अपनी आज़ादी भी कुर्बान कर रहा है और सुलह के लिए तैयार हो गया। तो इसको आप कहेंगे सुलह। तो मेरा ख्याल है यही सूरत हाल इस वक्त गज़ा के साथ है कि वहाँ 1 लाख से ज़्यादा लोगों को शहीद किया गया और गज़ा की पूरी बस्ती को मस्मार करके रख दिया गया, बच्चों तक को नहीं माफ़ किया गया, बुज़ुर्गों को माफ़ नहीं किया गया, तो सबको एक मलबे का ढेर बना दिया गया। और उसके बाद चूंकि अब ट्रंप साहब को जो है वो नोबेल इनाम चाहिए और उन्होंने ये साबित करना है कि उन्होंने एक और जंग बंद कराई है, जो जंग शुरू भी खुद ही की थी और बंद भी खुद ही करवाई है, और उसका वो क्रेडिट लेना चाहेंगे बिलाशुबा, और सारे मुसलमान ममालिक तालियां बजाकर उनको क्रेडिट देंगे, उनके हक में आवाज़ बुलंद करेंगे कि उनको ये ज़रूर मेडल मिलना चाहिए, जो नोबेल पीस प्राइज़ है वो उनको मिलना चाहिए अमन का, चूँकि उन्होंने अमन के लिए बड़ा काम किया। तो अब इससे ज़्यादा तो तशरीह की ज़रूरत नहीं है कि कल क्या होगा वहाँ पर और किस तरह से हालात होंगे और कौन कंट्रोल करेगा और मुसलमान मुल्कों की क्या अहमियत और क्या हैसियत होगी, और फ़लस्तीन के बेचारे मुसलमान हैं उनका क्या हाल होगा। जब तक कुदरत की तरफ से कुछ मामलात बदलेंगे नहीं हालात, तो मुझे नहीं लगता कि जो ज़मीनी ख़दा हैं वो इस सूरत हाल को बदलना चाह रहे हैं, और या बाकी जो उम्मत सो कॉल्ड उम्मत मुसलमा और उसके जो लीडर जिनके पास बेतहाशा दौलत और अयाशियों में वक्त गुजरता है, उनके अंदर भी कभी गैरत आएगी, कभी हिम्मत आएगी कि वो अपने आबा व अजदाद और अपने उन जब से इस्लाम चला था और जिन लोगों ने दर्स दिया था खुदी का, उस पर कायम रहते हुए अपने लिए कुछ करेंगे, मुझे नहीं उम्मीद। तो अब अगला जो इशू है वो है पाकिस्तान और इंडिया से मुताल्लिक़। देखिए, मैं सुन रहा था मोदी वो कहता है कि मैं तो आग में, बदले की आग में जल रहा हूँ, और मोदी साहब जब बदले की आग में, जो इंसान बदले की आग में या कीने की आग में, हसद की आग में जलता है, वो जलता ही रहता है और उसका अपना नुकसान होता है, दूसरे का नहीं होता। और इसी तरह का बयान उनके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने दिया है कि हम पाकिस्तान को सबक सिखाएंगे। तो मैं उनसे ये गुजारिश करता हूँ कि देखें, अभी रिसेंटली जो वाक़यात चाहे बलूचिस्तान में हो रहे हैं या कश्मीर में अभी रिसेंटली एक तहरीक चली अपने हकूक़ के लिए, तो इसको देख कर मत आप किसी गलत फहमी में मुब्तला हो जाइए। जो आज़ाद कश्मीर के लोग हैं, अवाम में अगर कोई ऐसा मौका आया तो वो पाकिस्तानी अफवाज के साथ खड़े होंगे और आज़ाद कश्मीर के एक एक इंच को, और पाकिस्तान के लोग एक एक इंच को डिफेंड करने के लिए अपनी अफवाज के साथ खड़े होंगे। ठीक है, घर की लड़ाइयाँ हैं हमारी, हम घर वालों से लड़ाइयाँ आपस में लड़ते रहेंगे, लेकिन अगर आप लड़ने की कोशिश करेंगे तो फिर सारे इकट्ठे हो जाएंगे और आपको मुंह की खानी पड़ेगी। तो बजाय इसके कि आप जो है वो बदले की आग में जलें, तो और लोगों को भी जलाएं, तो बेहतर ये होगा कि आप कश्मीर के अंदर रेफरेंडम कराएं,
جس کا وعدہ آپ کے بزرگوں نے کیا تھا اور یونائٹڈ نیشن کا بھی یہی فیصلہ تھا. تو آپ کشمیر کے اندر ریفرینڈم کروا کے وہاں پلیبیسٹ کروائیں اور کشمیریوں کو ان کا حق دیں, وہ فیصلہ کریں کہ وہ کیا چاہتے ہیں, اپنا مستقبل کس طرف جو ہے وہ کس طرح سے ڈٹرمن کرنا چاہتے ہیں. تو پھر یہ امن ہی ہوگا, پھر آپ کو نہ آپ بدلے کی آگ میں جلیں گے اور نہ آپ اصلی آگ میں جلیں گے, اور امن قائم ہو جائے گا. اب آتے ہیں مختصراً پاکستان کی طرف سے 2-3 عام ڈیولپمنٹ ہیں. ایک تو بڑی خوفناک ڈیولپمنٹ ہے, بلکہ ساری ڈیولپمنٹ جو ہے وہ کوئی زیادہ اچھی نہیں ہے. ایک ڈیولپمنٹ تو یہ ہے کہ پاکستان کے اندر سے جو انٹرنیشنل کمپنیز ہیں وہ فردن جو ہے ساری کمپنیز جا رہی ہیں, اور پچھلے 2-3 سال میں کوئی 20 سے زیادہ جو ہے کمپنیز جو ہے وہ چھوڑ چکی ہیں پاکستان کو, جس میں شیل بھی ہے, مائکروسافٹ بھی ہے, فائزر بھی ہے, ٹیلی نار بھی ہے, PNG بھی ہے, یاما بھی ہے, اور اس طرح کی بہت ساری کمپنی جو ہے بین الاقوامی وہ چھوڑ چکی ہیں. اور پاکستان کی اپنی جو انڈسٹری ہے جس طرح گل احمد ہے اور بہت ساری جو ہے وہ ختم ہو گئی ہیں, انہوں نے وائنڈ اپ کر دیا ہے. کچھ تو بنگلہ دیش میں چلے گئے, کچھ ویتنام میں چلے گئے, اور کچھ نے بالکل بزنس کو خیر آباد کر دیا, کچھ دبئی میں چلے گئے. اور اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ ان کو پاکستان کے اندر جو ہے ٹیکنیکل سپورٹ نہیں مل رہی یا ان کی مارکیٹ نہیں. پاکستان میں مارکیٹ بھی ہے, ٹیکنیکل سپورٹ بھی ہے, لیبر بھی بہت جو ہے وہ وہاں پہ آلموسٹ فری کے برابر ہی ہے, مفت میں ہے. لیکن اس کے باوجود یہ کمپنیز کیوں جا رہی ہیں؟ وہ اس لیے جا رہی ہیں کہ ایک تو پاکستان کے اندر جو ہے وہ ماحول جو ہے وہ ان کے لیے سازگار نہیں ہے. یعنی ان کا انفراسٹرکچر وہ صحیح طرح سے ڈیولپ نہیں کر سکتے, چونکہ ریڈ ٹیپزم وہاں پاکستان میں بہت زیادہ ہے, رشوت بہت زیادہ ہے. پھر اس کے علاوہ وہاں جو آپ کی جو بجلی کی پروڈکشن ہے اس کے اتنے چارجز ہیں کہ ان کمپنیز کی جو پروڈکشن ہوتی ہے وہ کسی اور انڈیا سے یا باقی ملکوں کے مقابلے میں وہ کمپیٹ نہیں کر سکتے, وہ سروائیو نہیں کر سکتے. ان کا پرافٹ مارجن جو ہے وہ بنتا نہیں ہے, وہ ختم ہو جاتا ہے. تو اب یہ ساری ریفارمز کرنے کی ضرورت تو اس حکومت کی تھی کہ یہ حکومت ایسی ریفارمز کرتی کہ یہ کمپنیز ملک چھوڑ کے نہ جاتی, اور ان کو انفراسٹرکچر جو ہے وہ پرووائڈ کرنے میں ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے. ایسے انہوں نے پیسے نہیں دینے تھے, صرف اپنے جو رولز ریگولیشنز ہیں ان کو انہوں نے چینج کرنا تھا, ان کو ایز کرنا تھا. تو یہ بھی نہیں کر سکے, اور اب اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کی جو امپورٹ 2022 میں 70 بلین کی تھی, وہ جو ہے ایکسپورٹ کی بات کر رہا ہوں, تو وہ اب 55 بلین میں ہو گئی ہے, اور 24 میں جا کے وہ 56 میں ہو گئی ہے, اور کم ہو گئی. یعنی آپ کی جو ایکسپورٹ ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے, آپ پیسے کم بنا رہے ہیں, اور اس کے نسبتاً جو آپ کی امپورٹ تھی وہ چند سال پہلے 32 تھی, اور ابھی 39-40 ارب سے زیادہ ہو گئی ہے آپ کی جو امپورٹ ہے. امپورٹ زیادہ ہو گئی, اس کا مطلب ہے پیسے آپ باہر ڈالر زیادہ بھیج رہے ہیں, اور ایکسپورٹ آپ کی جو ہے وہ کم ہو رہی ہے, اس کا مطلب ہے کہ آپ ڈالر آپ کو کم آ رہے ہیں. تو یہ جو ڈسپیرٹی ہے, تفاوت ہے, جب تک یہ ختم نہیں ہوگی پالیسی صحیح نہیں بنے گی. اور اس کے لیے سب سے ضروری ہے کہ ملک کے اندر جو ماحول ہے, پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے, وہ لائی جائے. سیاسی ماحول جو گرم ہے اس کو جو ہے وہ ختم کیا جائے, اور ملک کے اندر ایک سیاسی جمہوری نظام آگے بڑھے. لیکن انفارچونیٹلی یہ جو 26 امینڈمنٹ آئی اس میں تو جسٹس اور آئین قانون سب کچھ ختم ہو گیا, اور اب عدلیہ بھی آزاد نہیں ہے. تو لوگوں کو جو ہے ایک خوف ہوا ہے, سارے انویسٹرز کو بھی, کہ جب عدلیہ آزاد نہیں ہے تو ان کے ساتھ کوئی زیادتی ہوتی ہے تو فیصلے کون کرے گا انصاف کے لیے, وہ کہاں جائیں گے. تو اب دیکھیں نا, اسی طرح ابھی جو اور بلکہ بجائے اس کے کہ حالات کو بہتر بنانے کے لیے اپوزیشن کے سارے جو لوگ, اپوزیشن تو ہے کیا, صرف اپوزیشن میں تو صرف ایک PTI ہے, تو اس سے حالات بہتر بنائے جاتے اور اس کے ساتھ تعلقات کو ٹھیک کیا جاتا. لیکن اس کے بجائے وہ کیسز بھی جو ہے وہ اور بنائے جا رہے ہیں, اور مزید ان کے گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے. لیکن پاکستان کے عوام پھر بھی کھڑے ہیں. اور ایک اور جو چیز اس وقت ہو رہی ہے, آخری نقطہ جو ہے, وہ پاکستان کے اندر نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان ایک الفاظ کی گولہ باری ہو رہی ہے. تو اس کے بارے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں کچھ بھی نہیں ہوگا. آپ نے وہ کہانیاں سنی ہوگی نا اپنی نانیوں دادیوں سے, کہ ایک کوئی طوطا ہوتا ہے یا کوئی جن ہوتا ہے, اس کے اندر جن کی جان جو ہے وہ کسی طوطے میں ہوتی ہے. تو ان کی جان جو ہے اس وقت جو ہے پاکستان کے جو سب سے پاورفل شخصیت ہے,
ان سب کی جان ان کی جان کے اندر ہے، اور جس کو بھی وہ جیسے گھمائیں گے تو ویسے ہی یہ چلیں گے. تو ان کی گولہ باری یہ لڑیں گے بھی ان کی مرضی سے اور اکٹھے بھی ان کی مرضی سے ہوں گے. ان کی اپنی مرضی تو ہے کوئی نہیں ہے. جب آپ جو ہے وہ ساری اخلاقیات کو اور اصولوں کو چھوڑ کر صرف اقتدار کے لیے اور مفادات کے لیے اکٹھے ہو جاتے ہیں تو پھر ظاہر ہے پھر ایسی صورتحال ہوتی ہے. تو یہ آپ تماشے دیکھتے رہیں گے، تو یہ تماشے ہوتے رہیں گے ملک میں. تو ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ملک کے اندر جو ہے وہ امن و امان لائے، بہتری لائے، اور لوگوں کی زندگیاں بہتر ہوں جو بیچارے اس وقت خودکشیاں کرنے پر مجبور ہیں. چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوگی. خدا حافظ.